السلام علیکم دوستو، وطن ایچ ڈی کی سیٹنگ کا میں آج بتانے لگا ہوں دوبارہ دوستوں کی فرمائش کے اوپر جو ہے نا. تو یہ دیکھیں، میں نے یہ ٹی پی لگائی ہے، میری ڈش آلریڈی 52 ڈگری 53 پہ سیٹنگ ہے. تو میں آپ کو تھوڑا سا اس کا بتاتا ہوں، تھوڑا سا ڈش کو ہم نے ایڈجسٹ کرنا ہے. یہ دیکھیں ڈش آپ کے سامنے، یہ ڈش بھی سامنے لگی ہوئی ہے، ٹھیک ہے. ففٹی ٹو ففٹی تھری پہ سیٹنگ ہے آلریڈی. یہ سامنے دیوار بھی ہے، دیکھیں آپ، ٹھیک ہے. تو میں ڈش کو بس ہلکا سا جو ہے نا اس کو ہلانا ہے. دیکھیں گے آپ، سگنل آپ کے سامنے اس کے آئیں گے، یہ دیکھ سگنل آ گئے. لیکن ایک چیز میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ پنجاب میں ویک ہے، یہ جو وطن ہے کیا جو نئی فریکوینسی آئی ہے، یہ پنجاب میں تھوڑی ویک ہے. یہ 90 سینٹی میٹر کی ڈش ہے میرے پاس جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں. یہ دیکھیں اس پہ 30 سگنل آئے ہیں میرے، ٹھیک ہے، 30 31. یہ آپ کو میں دکھاتا ہوں، چل رہا ہے. دیکھیں سگنل کم ہے لیکن پھر بھی چل رہا ہے. یہ دیکھیں ڈش کو میں ابھی تھوڑا اور ہلایا تو سگنل 30 تک ہو گیا. ڈش بھی میری ایسے ہی پڑی ہوئی ہے، اس کو میں نے فل سیٹنگ نہیں کی. تو یہ دیکھیں ڈش پیچھے سے، ڈش کو میں اسٹینڈ ایسے ہی رکھا ہوا، اس کو ٹائٹ نہیں کیا. بہت سے دوست جو ہیں وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارا سیٹ نہیں ہو رہا. تو دوستو بات یہ ہے کہ یہ آپ کی تو یہ میری اوریجنل ایگ شیپ ڈش ہے، اسپین کی ہے، یہ لوکل نہیں ہے، او ایس این کمپنی کی ہے. اور بھی شو ٹائم میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، میں نے اس کے اوپر پینٹ کیا ہوا ہے. لیکن یہ دیکھیں آپ، یہ غور کریں، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے نیچے لکھا ہوا اوربٹ شو ٹائم. یہ دیکھیں اس پہ یہ آ رہا ہے، جو عام لوکل چھکڑا ڈش ہے 2 فٹ والی، اس پہ میرے خیال سے نہیں آئے گا پنجاب میں. ٹرائی کریں آپ، 4 فٹ پہ ہو سکتا ہے اس کے جو ہے نا اسٹرانگ ہوں. یہ دیکھیں میں ابھی اس کو تھوڑا اور ہلاؤں گا، دیکھتے سگنل تھوڑے سے بڑھیں گے اس کو. بہت سے دوست جو ہے نا وہ مجھے انباکس بھی کر رہے تھے اور کمنٹس بھی کر رہے تھے یوٹیوب چینل پہ. تو میں نے سوچا چلو دوبارہ آج میں ان کو بنا کے جو ہے وہ دکھا دیتا ہوں. تو ابھی ہم اس پہ دیکھتے ہیں ٹیون کر کے کتنے چینل آتے ہیں. ابھی میں نے اس کو بلائنڈ پہ لگا دیا، اس کی بلائنڈ سکین ہو رہی ہے. فریاد ٹی وی، زندگی ٹی وی، اثر ٹی وی، یہ چینل ابھی تک ٹیون ہوئے ہیں اس کے. یہ 52 ڈگری ہے اور یہ 52.5 اور 53 ڈگری ہے، وہ تھوڑی سیٹلائٹ مختلف ہے اس سے. لیکن یہ ادھر فریز نہیں کر رہا، رک نہیں رہا. میری ڈش تھوڑی اچھی ہے تو اس لیے یہ دیکھیں 52.5 کے بھی کچھ چینل اس میں آ رہے ہیں، جیسے آئی فلم 2، یہ چینل بھی ٹون کر رہا ہے. یہ دیکھیں میرے خیال سے وہ بھی چینل اس پہ آ گئے ہیں سارے. دیکھیں 52 کے بھی آ گئے ہیں چینل اس میں. یہ ہوتا ہے کوالٹی ڈش کی، ٹھیک ہے، ڈش کی کوالٹی بھی ہوتا ہے سب. یہ اوریجنل اوربٹ والوں، شو ٹائم والوں کی ڈش ہے یہ. تو دیکھیں آپ کے سامنے،
119 चैनल ट्यून हो चुके हैं। तो आप भी कोशिश किया करें कि कोई अच्छी डिश जो है ना परचेज़ करें। देखें 171 चैनल आ गए हैं इस पर। अभी हम इसको लगा के चेक करते हैं। ये देखो जिम टीवी वगैरह चल रहे हैं सारे। प्लस मूवी ये देखकर लिमर टीवी के भी सिग्नल आ गए हैं इस पर काफ़ी 56 58। ये ओरिजिनल सिग्नल है, ये गो टू वाला रिसीवर नहीं है। जिसको जितने ओरिजिनल सिग्नल होंगे वही शो करेगा। ये अगर मैं गो टू वाला लगाऊंगा तो 100% सिग्नल आएंगे। ये लिमर HD आपके सामने है। ये नए चैनल है कुछ जो आए हैं इस पर। ये मेरे ख्याल 52 पे हैं। ये देखो सऊदी सुनना भी आ गया, बेहतरीन सिग्नल है 60% इस पे। पुराना वतन देखें, नो बैड सिग्नल है इस पे, सिग्नल नहीं है उसके। ठीक है, ये हमारा वतन टीवी आ गया नई फ्रिक्वेंसी पे। फ्रिक्वेंसी देख लें 10.8/46 वर्टिकल 27.500। दोस्तों डिश एक दफा फिर चेक कर लें, डिश की क्वालिटी भी आपके सामने। भला इसका सिग्नल कम है लेकिन चल रहा है। ठीक है, ये देख लें LMB है, कोरियन LMB है। ठीक है, और ये वायर भी आप देख लें उसी की डिश की है, कोई दूसरी की नहीं है। आप सोचते हैं वो कुछ बंदे के ये फेक है, ये है वो है, ये देख लें आपके सामने। ठीक है दोस्तों, मेरा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें, वीडियो शेयर करें।